علیکم रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप؟ उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम सूरह हज पारा नंबर 17 का आखिरी रुकू पढ़ेंगे, रुकू नंबर 17। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से। आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लह इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन वलव इज्तमऊ लह वइन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु शैअन ला यस्तंक़िज़ूहु मिन्हु ज़अफ़त तालिबु वल मतलूब। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, ज़ुरिबा बयान की गई, मसलुन एक मिसाल, फस्तमिऊ लह फिर उसको गौर से सुनो। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, तदऊना जिनको तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा, लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन हरगिज़ नहीं वो पैदा कर सकते मक्खी, वलव इज्तमऊ और अगरचे वो जमा हो जाएं, लहू उसके लिए, यानी उसको करने के लिए, इस काम को करने के लिए। वइन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु और अगर छीन ले जाए मक्खी, शैअन कुछ, ला यस्तंक़िज़ूहु ना वो छुड़वा सकें उसको, मिन्हु उससे, ज़अफ़ा कमज़ोर, तालिबु तालिब, वल मतलूब और मतलूब, तालिब और मतलूब दोनों ही कमज़ोर। अल्लाह ताला एक मिसाल बयान करते हुए फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि एक मिसाल है, इसको गौर से सुन लो, कान लगा के सुन लो। बेशक ये जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, जो भी अल्लाह के शरीक तुमने बनाए हैं, वो तो कुछ भी तख्लीक नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने एक नहायत हकीर मखलूक की अल्लाह ताला ने मिसाल दे के बताया कि देखो ये जो मक्खी है, तुम्हें लगता है ये बहुत हकीर है, इतना सा जानवर, इतनी सी चीज़ भी वो पैदा नहीं कर सकते। पैदा करना तो दूर की बात है, अगर ये मक्खी इनसे कुछ ले जाए तो ये मक्खी से अपनी चीज़ को छुड़ा भी नहीं सकते। यानी तालिब और मतलूब दोनों ही कमज़ोर है। इस आयत मुबारका में तालिब से मुराद बातिल माबूद हैं और मतलूब से मुराद इनको पूजा करने वाले, इनकी इबादत करने वाले लोग हैं। इसी मफ़हूम को हदीस कुदसी में बयान किया गया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, उससे बढ़कर ज़ालिम कौन है जो मेरी तरह पैदा करना चाहता है। अगर किसी में वाकई ये कुदरत है तो वो एक ज़र्रा या एक जू ही पैदा करके दिखा दे। सही बुखारी किताबुल लिबास। मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही इन्नल्लाह लक़विय्युन अज़ीज़। माँ कदरुल्लाह नहीं उन्होंने कदर की अल्लाह की, हक़्क़ क़द्री ही जैसा उसकी कदर करने का हक़ था। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला लक़विय्युन यकीनन बहुत क़ुव्वत वाला, अज़ीज़ बहुत गालिब है। यानी इन मुशरिकीन ने अल्लाह ताला की अच्छी तरह से मार्फत नहीं की। अल्लाह ताला की अज़मत, जलालत, उसकी कुदरत और ताकत का इनको अंदाज़ा ही नहीं है। अल्लाहु यस्तवी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास इन्नल्लाह समीउन बसीर। अल्लाह अल्लाह यस्तफ़ी मुंतखब कर लेता है, चुन लेता है, मिनल मलाइकति फ़रिश्तों में से, रसूलन कासद, व मिनन नासी और लोगों में से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला समीउन बसीर खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। रसूलन रसूल की जमा है, इसका मतलब है कासद, भेजा हुआ। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से भी रिसालत का यानी पैगाम रसानी का काम लिया है। जैसे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ये अल्लाह ताला की तरफ से वही लाया करते थे रसूलों में। और इसके अलावा इंसानों में से भी अल्लाह ताला ने कासद मुंतखब किए हैं, जिनको हम रसूल, नबी या पैगम्बर कहते हैं। तो वो अल्लाह ताला के पैगाम को लोगों तक पहुँचाते हैं, लोगों की हदायत और रहनुमाई का ज़रिया हैं। ये सब अल्लाह ताला के बंदे हैं और अल्लाह के चुने हुए हैं। अल्लाह ताला खूब सुनने वाला और खूब देखने वाला है, यानी वो बंदों के अक़वाल सुनने और खूब जानने वाला है, खूब देखने वाला है कि रिसालत का मुस्तहिक़ कौन है। यानी किसको अल्लाह ताला अपना पैगाम देने के लिए मुंतखब करे, वो अल्लाह ताला मुंतखब कर लेता है। उसको खूब मालूम है कि रसूल किसको मुंतखब करना है इंसानों और फ़रिश्तों में से। यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। या लमू वो जानता है, माँ बैना अयदीहिम जो उनके आगे है, व मा खल्फहुम जो उनके पीछे है, व इलल्लाहि तुरजउल उमूर और उसी की तरफ लौटाए जाएंगे तमाम काम। यानी अल्लाह ताला इंसानों के तमाम मामलात को जानता है, आगे पीछे की सब की खबर है। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला की अताअत और फरमाबरदारी इख्तियार करे, अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू रकाऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो, नुरकाऊ रुकू करो, वसजुदू और सजदा करो, वअबुदू और इबादत करो, रब्बकुम अपने रब की, वफ़अलू और करो खैरा भलाई नेकी, लअल्लकुम ताकि तुम तुफ़्लिहून तुम कामयाब हो जाओ।
یہاں فلاح کا ذکر کیا گیا ہے۔ فلاح وہ کامیابی ہوتی ہے جو محنت کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہے۔ فلاح کسان کو بھی کہتے ہیں، تو وہ کیسے سارا سال محنت کرتا ہے، فصلوں کی دیکھ بھال کرتا ہے، آخر میں اس کو جا کے سال کے آخر میں اس کو اس کا صلہ ملتا ہے۔ تو اسی طرح فلاح وہ کامیابی ہوتی ہے جو محنت کے نتیجے میں حاصل کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے، اطاعت کی جاتی ہے، ہر کام میں نیکی اور بھلائی کو اختیار کیا جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھی جاتی ہے۔ عبادت کا مطلب ہے بندگی کرنا، اطاعت کرنا، فرما برداری کرنا، غلامی کرنا۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نیکی کے کاموں میں سے نماز کا ذکر کیا ہے۔ رکوع و سجود کا ذکر ہے نا، تو رکوع و سجود کس میں ہوتا ہے؟ نماز میں ہی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نماز کی اہمیت تو ہم سب جانتے ہیں نا، کہ نماز کا ہی پہلا سوال کیا جائے گا عبادات میں سے۔ اس کے علاوہ رکوع کا مطلب جھکنا بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے آگے سر تسلیم خم کر دینا، جھک جانا اللہ تعالیٰ کے فرمان کے آگے۔ سجدہ بھی اسی طرح ہی ہے کہ رکوع طرح کم ہوتا ہے، اس سجدہ اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ تو رکوع و سجدہ نماز بھی ہے، رکوع و سجدہ اطاعت فرما برداری بھی ہے۔ وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملۃ ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس فاقیموا الصلاة وآتوا الزکاة واعتصموا باللہ هو مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر۔ وجاہدو اور جہاد کرو فی اللہ اللہ میں، یعنی اللہ کے راستے میں جہاد کرو، حق کا جہادی ہی جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے۔ وجتباکم اس نے تم کو چن لیا، برگزیدہ بنایا، وما جعل اور نہیں بنایا، علیکم تم پر فی الدین میں دین کے بارے میں، حرجن کوئی تنگی، اس نے دین کے معاملے میں تم پر کوئی تنگی نہیں ڈالی۔ ملت ابیکم ملت دین ابیکم تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا، ہوا سماکم المسلمین اس نے نام رکھا تمہارا مسلمان، من قبل پہلے سے، وفی ھذا اور اس میں، لیکون تاکہ ہوں، رسول شہیدن گواہ، علیکم تم پر، وتکونوا اور تم ہو جاؤ، شہداء گواہ، علی الناس لوگوں پر، فاقیموا الصلاۃ پھر قائم کرو نماز، وآتوا الزکاۃ اور ادا کرو زکوٰۃ، واعتصموا اور مضبوطی سے تھام لو، باللہ اللہ کو، ہوا مولاکم وہ تمہارا مولا ہے، فنعم المولا کتنا اچھا مولا، ونعم النصیر اور کتنا اچھا مددگار ہے۔ اس آیت مبارکہ میں بہت سے احکامات بیان کیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے جہاد کا ذکر ہے۔ جہاد کوشش کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے جو بھی کوشش کی جائے گی وہ جہاد کہلائے گی۔ جہاد کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، صرف تلوار کے ساتھ جہاد کرنا جہاد نہیں ہے، اس کے علاوہ ہم زبان سے جہاد کر سکتے ہیں، علم کے ساتھ جہاد کر سکتے ہیں، قلم کے ساتھ جہاد ہوتا ہے، اور اپنے نفس کے خلاف بھی جہاد ہوتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں امت مسلمہ کے بارے میں کہ میں نے تمہیں خاص کام کے لیے چن لیا ہے، اور تمہارے لیے تمہارا دین بہت آسان رکھا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی تنگی نہیں رکھی۔ تنگی سے مراد کہ ایسا کوئی حکم نہیں دیا جو ہمارے لیے بہت زیادہ مشکل ہو، ہم اس کو کر نہ سکتے ہوں، بہت آسان ہے۔ پچھلی شریعتیں بہت مشکل تھی، ان کے احکامات نہایت سخت تھے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے دین میں تو بہت زیادہ آسانی رکھی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں کہ یہ دین جو دین اسلام ہے یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے۔ عرب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے تھے، اس اعتبار سے حضرت ابراہیم علیہ السلام عربوں کے باپ ہیں، اور غیر عربی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک بزرگ شخصیت کے طور پر اسی طرح سے احترام کرتے ہیں جس طرح بیٹے باپ کا احترام کرتے ہیں، اس لیے وہ تمام ہی لوگوں کے باپ ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی باپ ہیں، اس لیے امت محمدیہ کے بھی باپ ہوئے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ یہ دین اسلام جسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے پسند کیا ہے تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا ہی دین ہے، اسی کی پیروی کرو۔ ہوا سماکم المسلمین اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ ہوا کی ضمیر ابراہیم علیہ السلام کی طرف لوٹتی ہے، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے قرآن کے نازل ہونے سے پہلے بھی تمہارا نام مسلمان رکھا تھا۔ بعض مفسر کہتے ہیں کہ ہوا کی ضمیر اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس امت مسلمہ کا نام مسلمان رکھا ہے جو قرآن سے پہلے بھی تھا، وہ قرآن میں بھی یہی نام ہے مسلم۔ لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس تاکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ ہو اور تم لوگوں پر گواہ ہو۔ یہ گواہیوں کا ذکر پہلے بھی گزر چکا ہے۔ حدیث کے مطابق
اللہ تعالیٰ قیامت والے دن پیغمبروں سے پوچھے گا کیا تم نے میرا پیغام پہنچا دیا تھا؟ وہ اسبات میں جواب دیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تمہارا کوئی گواہ بھی ہے؟ تو وہ کہیں گے ہاں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت پر گواہی بنیں گے اور یہ امت تمام لوگوں پر گواہی دے گی۔